अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक प्रोफेसर की होलनाक सरगुज़िश्त जो आदमखोर बोनों के कबीले में फंस गया था। गलती इब्तदा से ही हो गई थी। मुझे अपनी पार्टी के साथ ही भाग जाना चाहिए था, लेकिन बेचारे नाटू की दर्दनाक चीखों ने मेरे कदम थाम लिए थे। सब लोग मुझे रोकते रहे, लेकिन मैं आवाज़ की सिमत भागता गया ताकि गरीब लड़के को बचा सकूं। और जब मैंने उनको देखा तो बहुत देर हो चुकी थी। मैं खुद ही मंझधार में चला आया था। 1 दर्जन बरहना बोने कबायली मेरी तरफ बढ़ रहे थे। मेरी नज़रों के सामने स्याह गुबार सा छा गया था। स्याह फाम कबायलियों ने मुझे किसी चिड़िया की तरह दबोच लिया था और घसीटे लिए जा रहे थे। मैं बुरी तरह चीख रहा था। दहशतनाक अंजाम मेरी नज़रों के सामने था, लेकिन वो वहशी कहकहे लगाते हुए मुझे तेज़ी से खींच रहे थे। फिर उन्होंने झटका देकर मुझे खड़ा कर दिया और फिर मेरी आंखों ने एक दिल दहला देने वाला मंजर देखा। स्याह ज़मीन के बीचों बीच एक गोल सा मटियाला हिस्सा था जहाँ वो लड़का नाटू खड़ा हुआ था। उसकी आंखें फटी हुई और मुंह इस हद तक खुला हुआ था कि मुझे डर था कि अब इसकी बाछें चिर जाएंगी और खून फूट पड़ेगा। और वो स्याह ज़मीन वो हरकत कर रही थी। मैंने ज़ोर से आंखें मली और फिर देखा। वाकई वो गोल सा हिस्सा लम्हा बलम्हा तंग होता जा रहा था। मैंने फिर आंखें मली और फिर देखा। उफ मेरे खुदा, ये तो स्याह चींटे थे। स्याह सैलाब की शक्ल में वो बढ़ते जा रहे थे और फिर लड़के की खौफनाक चीखों ने मुझे लरज़ा दिया। स्याह सैलाब ने उसे अपनी लपेट में ले लिया था। वो बेइख्तियार हाथ पाँव मार रहा था, लेकिन खूनख्वार चींटे उसके गोश्त से बुरी तरह चिपक रहे थे और अपने जहरीले सुई जैसे डंक गड़कर उसका खून पी रहे थे। 5 मिनट के अंदर अंदर वहाँ सिर्फ हड्डियों का ढांचा बाकी बचा था और चींटियों का सैलाब वापस जा रहा था। मुझसे खड़ा ना रहा गया और मैं धप से ज़मीन पर गिर पड़ा। थोड़ी देर में मेरा भी यही हशर होने वाला था। मेरे कानों में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर की आवाज़ गूंज रही थी, जब तक तुम माटो ग्रोसो के इलाके में रहोगे बिल्कुल महफूज रहोगे, लेकिन उससे बाहर मगरिब की तरफ जाने की हमाकत कभी ना करना। वहाँ एक बोना कबीला रहता है। जब भी किसी सफ़ेद फार्म आदमी ने उन्हें देखा है वो ज़िंदा नहीं बचा, और अब मैं उन्हें देख रहा था। वो बिल्कुल बरहना थे। औरतों की नाफ के पास एक डोरी सी बंधी हुई थी जिससे रंग बरंग पत्थरों की लड़ियाँ लटक रही थीं। उनके सफ़ेद सफ़ेद दांत बिल्कुल नोकीले और लंबे लंबे थे। चींटों के जाने के बाद वो सब के सब ढांचे की तरफ बढ़े। हड्डियों के टूटने की आवाज़ आई और थोड़ी देर बाद हर कबायली एक एक हड्डी लिए उसे भंभोड़ रहा था। उनकी नदीदी आंखें मेरी तरफ लगी हुई थीं। मुझे तो अपनी हड्डियां चटकती हुई महसूस हुई। अब वो फिर मेरी तरफ बढ़ रहे थे। उनके हाथ में घास की बनी हुई एक रस्सी थी। उन्होंने उसका हल्का सा बनाया और एक बोने ने उचक कर मेरी गर्दन में डाल दिया और सब मिलकर उसे घसीटने लगे। और जब वह रुके तो सूरज गुरूब हो चुका था। जंगल में गहरी तारीकी फैली हुई थी। मेरे हवास बिल्कुल मुअत्तल हो चुके थे। मेरे सामने घास का बना हुआ गुंबद नुमा झोंपड़ा था। उसके एक तरफ गोल सा सुराख था। उन्होंने मुझे सुराख में से अंदर धकेल दिया। मैं ज़मीन पर गिरते ही बेहोश हो गया। अब मैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में नेचुरल हिस्ट्री का साल 2 का तालिब इल्म नहीं, बल्कि खौफो दहशत से लरसता हुआ गोश्त पोश का एक ढेर था, जो इस फिक्र में गिरफ्तार था कि इस सब से किस तरह से बचा जाए। मुझे मालूम था कि ये लोग कौन थे। उन्होंने कभी आग, मोहब्बत, चाकू या रहम के अल्फाज नहीं सुने थे। उनका दिमाग बंदर और पत्थर के ज़माने के इंसान के दिमाग की बीच की शक्ल का था। वो गोश्त और हड्डियाँ खाते थे, वो भी बग़ैर पकाए हुए। बैरूनी दुनिया की तरफ से कुछ बेल्जियमी पादरियों को इस इलाके में भेजा गया कि वो इन्हें इंसान बनाएं, लेकिन ये बोने उनका भी गोश्त खा गए थे और हड्डियाँ ले जाकर दरियाए कोंड्रा में फेंक दी थी ताकि बाहर के लोगों को उनका हशर मालूम हो जाए। मैं ये सब कुछ सोचता हुआ सो गया। एक अजीब सी आवाज़ ने मुझे जगा दिया। मैंने आवाज़ की सिमत कान लगा दिए। धप सरसर धप।
جیسے کوئی زخمی چمگادڑ اذیت میں اپنے پر پھڑپھڑا رہی ہو، وہ کوئی بھی شے ہو سکتی تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے اس سوراخ میں سے باہر جھانکا۔ دن نکل آیا تھا۔ ایک بونے نے اپنا سر سوراخ میں ڈالا اور اپنے نیزے سے مجھے اٹھا کر باہر آنے کا اشارہ کیا۔ میں رینگتا ہوا سوراخ کی طرف بڑھا۔ میرا جسم مٹی میں لتھڑا ہوا تھا اور جوڑ جوڑ درد کر رہا تھا۔ سوراخ سے باہر نکل کر میں نے چاروں طرف دیکھا اور میرا دم رکنے لگا۔ ایک دیو نما کیکڑے کی طرح کی شے میرے سامنے کھڑی تھی۔ میں نے غور سے دیکھا، کبھی وہ سیاہ فام آدمی رہا ہوگا، مگر اب اس کے برہنہ جسم پر بھبوت ملا ہوا تھا۔ سینے اور پیٹ پر بڑے بڑے سفید بالوں کی ایک سفید چادر سی تھی۔ ایک ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی اور گھٹنے کے پاس سے ٹانگ کا بقیہ حصہ بائیں طرف کو اس طرح مڑ گیا تھا جیسے تپائی کی ایک ٹانگ ہو۔ چلتے وقت وہ اسے گھسیٹتا تھا، اسی لیے وہ حیرت انگیز آواز پیدا ہوئی تھی۔ پیشانی سے اوپر اس کے سر پر ایک گہرا زخم تھا، جیسے کھوپڑی دو ٹکڑوں میں منقسم ہو کر آپ ہی آپ جڑ گئی ہو۔ اتنے زخموں کے بعد اور طبی امداد کے بغیر بھی وہ زندہ بچ گیا تھا۔ اس کی آنکھیں بالکل ویران ویران لگ رہی تھیں۔ میرے ذہن میں کچھ ہلچل سی ہو رہی تھی، جیسے کوئی چیز نیچے سے اوپر آنے کی کوشش کر رہی ہو اور پھر سکون ہو گیا۔ ذہن کے پردے پر میرے بچپن کا ایک منظر نظر آ رہا تھا۔ روزویلٹ فیلڈ سے ایک جہاز کی پرواز کا سین۔ ریمسے؟ میں نے احمقوں کی طرح چلا کر کہا۔ ڈاکٹر مارک ریمسے؟ ہم تو سمجھتے تھے کہ آپ مر چکے ہیں۔ پھر ہلچل ہوئی اور نوجوان ڈاکٹر ریمسے کا چہرہ میرے سامنے آیا۔ کتنا ہینڈسم نوجوان تھا، سب اسے فلائنگ ڈاکٹر کہتے تھے۔ اس کے پاس ایک انجن والا طیارہ تھا اور اس کا زیادہ تر وقت پرواز میں گزرتا تھا۔ ایک دفعہ جب وہ برازیل کے جنگلات کے اوپر پرواز کر رہا تھا کہ طیارہ کہیں ٹکرایا اور پھر اس کی کبھی کوئی خبر نہ ملی۔ یہ کوئی 25 سال پہلے کی بات تھی اور اب وہ میرے سامنے تھا۔ کاش میں اسے نہ دیکھتا۔ اس کی گردن کے گرد ایک سانپ لپٹا ہوا تھا۔ اس نے اسے نکال کر نیچے ڈال دیا اور میری طرف بڑھا اور منہ کھولا۔ اس کے سارے دانت غائب تھے۔ پھر اس کے حلق سے ایک چیخ نما آواز نکلی، جسے آواز کہنا بھی زیادتی ہے۔ کبھی کبھی مجھے اتنی تکلیف محسوس ہوتی ہے کہ میں کچھ دیر کے لیے اس کی حالت بدل گئی اور وہ کچھ عجیب الفاظ بڑبڑانے لگا جیسے کوئی گیت گا رہا ہو۔ 1 یا 2 منٹ کے بعد پھر وہ ہوش میں آ گیا۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ اس کی یہی حالت رہتی ہے۔ کبھی وہ بالکل پاگل سا ہو جاتا ہے، کبھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تمہارا کام ابھی شروع ہوگا، اس نے شستہ انگریزی میں مجھ سے کہا، لیکن میں کیا سمجھتا کہ مجھے کیا کرنا ہوگا۔ وہ تمہیں ابھی زندہ رکھیں گے، تم ان کے لیے بہت اہم ہو۔ ایک بونی عورت ہمارے قریب سے گزری، اس کے جسم پر روئیں کا نام و نشان تک نہ تھا۔ ڈاکٹر نے ایک نظر اسے دیکھ کر مجھے گھورا اور جب اس نے پہلے جملوں کی وضاحت کی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ دوسرے قبیلوں سے لڑائیوں میں بونوں کا بہت جانی نقصان ہوا تھا۔ دوسری طرف ان کے یہاں پیدائش کی شرح بہت گر گئی تھی اور جب کبھی ایسا ہوتا تھا تو ان کے یہاں روایت تھی کہ وہ کسی سفید فام آدمی کا گوشت عورتوں کو کھلاتے تھے، لیکن اس آدمی کو مار کر نہیں، بلکہ روزانہ اس کے جسم سے ایک ٹکڑا علیحدہ کیا جانا تھا۔ ایک ایک بوٹی ہر عورت کو دی جاتی تھی اور جب تک اس آدمی میں جان باقی رہتی یہی عمل دہرایا جاتا۔ چند روز تک تو ان کا رویہ اس طرح رہا جیسے قربانی کے بکرے کے ساتھ اس کے مالکوں کا ہوتا ہے۔ وہ مجھے دن میں کئی بار بہت سا کھانا دیتے ہوتے، جو کبھی کچے گوشت اور کبھی درختوں کی جڑوں سے بنائے گئے لیسدار آمیزے پر مشتمل ہوتا تھا۔ میرے کپڑے اتار لیے گئے اور انہیں تار تار کر دیا گیا اور اب مجھے بھی برہنہ ہو کر گھومنا پڑتا تھا۔ اس دوران میں جادوگر ڈاکٹر سے گفتگو کرنے کے کئی مواقع ملے۔ جب بھی وہ ہوش میں ہوتا تو مجھے بہت سی باتیں بتاتا۔ ایک روز اس نے مجھے موت کے تعویذ کے بارے میں بتایا جس نے اسے ان قبائلیوں کا خدا بنا دیا تھا۔ دراصل یہ ایک پرانا اشاریہ 4 کا ریوالور تھا۔ اس کا فیتا تو کب کا ٹوٹ چکا تھا، لیکن ڈاکٹر نے گھاس کی بٹی ہوئی رسیوں کی مدد سے اسے اپنی کمر کے گرد لٹکا رکھا تھا۔ وہ اسے تیل دیتا رہتا تھا، اسی وجہ سے وہ ابھی تک اچھی حالت میں تھا۔ وہ شیطانی انداز میں ہنستے ہوئے بتانے لگا، اس رات کو جب میرا جہاز یہاں گرا تو وہ اسے کوئی آسمانی شے سمجھے ہوں گے۔ جہاز کے پروں میں آگ لگی ہوئی تھی اور انجن بے حد شور کر رہا تھا۔
جہاز جہاں گرا تھا وہیں ان کے پادری کی جھونپڑی تھی۔ میں جب جہاز میں سے نکلا تو خون میں نہایا ہوا تھا۔ اس نے برا سا منہ بنایا۔ واقعی اس وقت اس کی حالت بڑی دیگرگوں ہوگی، ٹانگ ٹوٹی ہوئی اور چٹکی ہوئی تھی۔ یہ بدبخت جب میری طرف بڑھنے لگے مجھ میں بس اتنی سمجھ باقی رہ گئی تھی کہ اس ریوالور سے فائدہ اٹھا سکوں۔ ڈاکٹر نے اب کے ریوالور کو تھپکی دی۔ میں نے ان کے سردار کا سر اڑایا۔ وہ مسحور سے ہو گئے اور مجھے اٹھا کر ایک جھونپڑی میں لے گئے، جہاں میں 3 ہفتے تک پڑا رہا۔ عورتوں نے مجھے اپنا دودھ پلایا، یہاں تک کہ میں گوشت ہضم کرنے کے قابل ہو گیا، اور جب میں چلنے پھرنے کے قابل ہوا تو ان کا سفید دیوتا بن چکا تھا۔ ڈاکٹر کہکا لگا کر ہنسا، پھر وہ بری طرح سے سر ہلانے لگا۔ لنگڑا اور دیوانہ خدا جس کے پاس صرف 2 گولیاں بچی ہیں۔ اس کا انداز بڑا مضحکہ خیز تھا۔ 2 گولیاں اور چٹکی ہوئی کھوپڑی۔ اب جو نئی نسل ہے وہ باغی ہوتی جا رہی ہے۔ جب میں نے گولی چلائی تھی تو یہ لوگ موجود نہیں تھے، اس لیے اس کہانی پر انہیں یقین نہیں آیا تھا۔ بہرحال میں نے اس کا علاج سوچ لیا ہے۔ پہلی گولی اس کے لیے جو سب سے پہلے میری طرف بڑھے گا، اور دوسری۔ اس نے پھر ریوالور کو تھپکا۔ ڈاکٹر پر پھر دوڑا پڑا۔ وہ واقعی بہت بہادر تھا۔ آدھے دماغ اور ڈھانچے نما جسم کے ساتھ اس نے 25 سال تک ان قاتل قبائلیوں کا مقابلہ کیا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ میری باری کب آئے گی۔ مجھے زیادہ دنوں تک انتظار نہیں کرنا پڑا۔ قید کے کوئی 2 ہفتے بعد وہ خونی کھیل شروع ہو گیا۔ ایک دن صبح جب میں اٹھا تو میرا سارا جسم رسیوں سے جکڑا ہوا تھا۔ دن بھر میں اسی طرح پڑا انتظار کی ناقابل بیان اذیت کو برداشت کرتا رہا۔ دوپہر کو ایک عورت آ کر میرے حلق میں وہی لیسدار شے ٹپکا گئی۔ شام ہوئی تو مجھے میدان میں لے جایا گیا۔ ایک گول دائرہ سا بنا ہوا تھا جس کے چاروں طرف عورتیں بیٹھی تھیں۔ درمیان میں ایک نسبتاً اونچی جگہ پر کئی کھونٹے سے گڑے ہوئے تھے۔ بونے قبائلی مجھے اٹھائے ہوئے گھیرے کے درمیان میں پہنچے تو عورتیں بھوکی نگاہوں سے مجھے گھورنے لگیں۔ اب مجھے اس اونچی جگہ پر ڈال دیا گیا اور بونے قبائلی میرے جسم کے گرد بندھی ہوئی رسیوں کو کھول کر انہیں کھونٹوں پر سے گزار کر دوبارہ باندھ رہے تھے تاکہ میں بالکل بھی نہ ہل سکوں۔ جب رسیاں بند گئیں تو ایک بوڑھی کریال منظر عورت آگے بڑھی۔ اس بونی کے ہاتھ میں بہت پتلی سی ڈوری تھی۔ میں بغیر پلک جھپکائے اسے دیکھتا رہا۔ وہ میرے قریب آئی اور 2 زانوں ہو کر بیٹھ گئی۔ پہلے اس نے جھک کر میری ران پر ہاتھ پھیرا اور خوش ہو کر باقی عورتوں کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں کی حریصانہ چمک میں اضافہ ہو گیا۔ بڑھیا نے ڈوری کو دونوں ہاتھوں میں لے کر تان لیا اور میری پنڈلی پر بیٹھ کر ڈوری کو آرے کی طرح میری ران پر چلانا شروع کر دیا۔ درد کی شدت سے میری چیخیں نکلنے لگیں۔ اس کے ہاتھ اور تیز چلنے لگے۔ میں بے اختیار اپنی ٹانگ ہلانے کی کوشش کرتا اور وہ بڑھیا اپنا عمل تیز کرتی جاتی۔ خون کا فوارہ سا چھوٹا۔ میری کھال اور گوشت کٹ چکا تھا۔ بڑھیا نے ہاتھ روک کر سر جھکایا اور زخم سے خون چاٹنا شروع کر دیا، پر نہ جانے اس کی زبان میں کیا تھا کہ میرے زخم میں مرچیں سی لگنے لگیں اور میں بے اختیار رونے لگا۔ بڑھیا نے اب اس زخم سے چند انچ نیچے دوسری جگہ پھر وہی آرا چلانا شروع کیا۔ پھر وہی تکلیف شروع ہوئی جو اب 2 چند ہو چکی تھی۔ تھوڑی دیر بعد نئے زخم سے خون بہنے لگا اور بڑھیا نے پھر ہاتھ روک کر اسے چاٹنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد کیا ہوا میں آپ کو کس طرح بتاؤں؟ اب اذیت، اس دکھ، اس تکلیف کو بیان کرنے کے لیے مجھے الفاظ نہیں ملتے۔ بڑھیا نے پہلے والے زخم کے پاس سے گوشت اٹھایا اور اسے ادھیڑنا شروع کر دیا۔ جب دونوں زخموں کا درمیانی پارچہ ادھڑ کر الگ ہوتا میں بے ہوش ہو چکا تھا۔ ذرا دیر بعد ہی مجھے ہوش آ گیا۔ بڑھیا ہر عورت کو ایک ایک بوٹی بانٹتے ہوئے آخری عورت کے قریب پہنچ چکی تھی اور وہ سب کہہ لگاتی ہوئی اسے مزے لے کر کھا رہی تھی۔ جب گوشت کا آخری ریزہ بھی کھا لیا گیا تو اب انہوں نے میری طرف توجہ دی۔ بڑھیا پھر میرے قریب آئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک پیالہ تھا، اس میں کوئی عرق سا تھا جو اس نے میرے زخم پر ڈال دیا۔ زخم میں سے اتنی شدید ٹیس اٹھی کہ میرا سر گھوم گیا، لیکن اس کے بعد وہ حصہ تقریباً سن ہو گیا۔ دوسرے دن دوسری ران کے ساتھ یہی عمل دہرایا گیا۔ تیسرے دن دائیں ہاتھ کی باری آئی۔ اب نیند میری آنکھوں سے بالکل غائب ہو چکی تھی۔ رات بھر میں تکلیف سے تڑپتا رہا۔ رات کو میری رسیاں کھول دی جاتی تھیں۔
चौथे दिन तो रस्सियाँ बांधने की भी तकलीफ़ नहीं की गई। उसका नतीजा ये हुआ कि जब बुढ़िया ने मेरे बाएं हाथ पर अपना आरा चलाया तो मैं कई इंच ऊपर उछला और उससे जो नाकाबिले बयान तकलीफ़ मुझे हुई वो मैं कभी नहीं भूल सकता। अब भी जब मुझे वो कैफियत याद आती है तो मैं उसी तरह बेसाख्ता उछल पड़ता हूँ। अब मैं दिन रात आलमे गनूदगी में रहने लगा था। मुझे पता भी नहीं चलता था कि कब मुझे उठाकर बाहर ले जाया जाता था। जब गोश्त काटा जाता तब होश आता और फिर तकलीफ़ की शिद्दत से मैं दोबारा बेहोश हो जाता। तब एक दिन मेरी आँख खुली तो मैंने अपने आप को देखा। मेरी टांगों और हाथों का तकरीबन सारा गोश्त उधड़ चुका था। मुझे हैरत तो इस बात पर थी कि अब तक मैं ज़िंदा कैसे हूँ। ज़ख्मों पर मिट्टी जमी हुई थी, मक्खियाँ भिन-भिना रही थीं, बुखार से मेरा जिस्म भुन रहा था। मुझे बताया गया कि चूँकि चाँद आखिरी तारीख़ों में है इसलिए ये अमल रोक दिया गया है। अब जब चाँद फिर निकलेगा तो ये अमल फिर शुरू होगा। मुझे यकीन था कि अब की बार मैं ज़िंदा नहीं बचूँगा। छोटे छोटे कंकर मेरे ज़ख्मों में बुरी तरह चुभ रहे थे। ये मिट्टी तो मेरे ज़ख्मों को सड़ा देगी और मैं मुकर्ररा मुद्दत से पहले ही मर जाऊँगा। ये सोचकर मैं झोंपड़ी से घसीटता हुआ बाहर निकला। मेरा रुख दरियाई कोंडरा की तरफ था। तकलीफ़ की वजह से मैं इंच इंच घिसट रहा था। थोड़ी दूर जाने के बाद मुझे अपने पीछे कुछ आहट सी सुनाई दी। नेज़ा लिए एक बोना मेरे साथ था। ओहो, तो मेरी निगरानी हो रही थी। मैं काफ़ी देर तक पीठ के बल घसीटने के बाद दरिया तक पहुंचा। किनारे पर लेटकर ज़रा सा नीचे खिसका। अब मेरा जिस्म पानी की जद में था। बुखार में तपता हुआ जिस्म जैसे बर्फ़ में रख दिया हो। मुझे इतना सुकून मिला कि मेरी ताकत वापस आती हुई महसूस हुई। अभी मैं पानी से निकलकर बाहर ही आया था कि मुझे दूर से जादूगर डॉक्टर नज़र आया। वो बड़ी तेज़ी से मेरी तरफ भाग कर आ रहा था। करीब आकर जब उसने मेरी तरफ देखा तो मुझे उसकी आंखों का रंग पहली बार नज़र आया। नीली नीली आंखें आज धुली धुली लग रही थीं। डॉक्टर ने रिवॉल्वर की नाल उस बोने निगरां की तरफ घुमाकर उसे दूर जाने का इशारा किया। जब वो दूर हटा तो डॉक्टर मेरे पास ज़मीन पर बैठ गया और बोला, मेरे बच्चे, तुम्हारी क्या हालत हो गई है। मुझे तुम्हारे पास पहुंचने का मौका ही नहीं मिला। तुम्हें जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाना चाहिए, वरना 2-3 रोज़ बाद तुम्हारा गोश्त फिर काटा जाएगा और अब के तुम्हारे सीने की बारी है। मुझे उम्मीद नहीं कि इसके बाद तुम ज़िंदा बचोगे और तुम अभी जवान हो। मेरी समझ में एक जुमला भी नहीं आ रहा था। डॉक्टर तो पागल है, भला यहाँ से कौन बच सकता है। मगर डॉक्टर धीरे धीरे बोले जा रहा था, सामने जो घना सा दरख्त है उसके पीछे कश्ती मौजूद है। मेरी ज़िंदगी तो हो चुकी है, तुम उसमें लेट जाओ, दरिया पार पहुंच जाओ। ये बोने दरिया पार जाने की हिम्मत नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ उन्हें देखते ही गोली मार दी जाती है। ये कहकर डॉक्टर ने मुझे सहारा देकर उठाया और दरख्त की तरफ ले जाने लगा। उधर बोना निगरां ये देखकर हमारी तरफ आने लगा। डॉक्टर ने फ़ौरन रिवॉल्वर कमर से निकाला और बोने के सर का निशाना लिया। उसका सर यूं गायब हो गया जैसे था ही नहीं। भागो बेवकूफ़, जल्दी से, वरना बोने आ जाएंगे, डॉक्टर खरखराती आवाज़ में चीखा। मैं घबरा कर तेज़ी से एक छलांग में दरख्त के पीछे पहुंचा और एक कश्ती में उलट गया। कश्ती पानी पर बहने लगी। किनारे पर से फिर गोली चलने की आवाज़ आई, आखिरी गोली की आवाज़, और फिर मैं बेहोश हो गया। जब मैं होश में आया तो हस्पताल में पड़ा था। ज़ख्म भरने और चलने फिरने की ताकत आने में मुझे 1 साल लग गया। मुझे नहीं मालूम उस डॉक्टर के साथ क्या हुआ, लेकिन मैं आज भी उसका शुक्रगुज़ार हूँ कि उसकी वजह से मुझे दूसरी ज़िंदगी मिली, वरना वो आदमखोर बोने मेरी एक एक बोटी करके खा जाते।